मैं ममनून हूँ चौधरी औरंगज़ेब साहब का और चौधरी आफ्ताब साहब का कि जिन्होंने हमें इजाज़त दी। उनकी जो बनाई हुई SOP है उनके मुताबिक हम काम करेंगे। कबीर के साथ जुड़ने का मेन जो मकसद था मेरा वो ये है कि चौधरी साहब का ट्रस्ट डाउन के ऊपर हमारा मेन के ऊपर A&S रियल्टर्स एंड बिल्डर्स के नाम से ऑफिस बना है। बड़े बड़े ब्रांड्स वाली सोसाइटियों में आपको जो एमिनिटीज़ मिलती हैं, फैसिलिटीज़ मिलती हैं, वो सारे यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने अपना ट्रस्ट मार्केट में खुद बनाया है। मेरा नाम सलमान है, सैयद सलमान हैदर नकवी है। मैं A&S रियल्टर से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज का फंक्शन जो बेसिकली था वो इनॉग्रेशन था और दुआए खैर थी A&S रियल्टर्स एंड बिल्डर्स के प्लेटफॉर्म से। तो बेसिकली हमारा नया ऑफिस स्टार्ट हो रहा है अल कबीर टाउन में। तो अल कबीर कमेटी को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग सब इधर हैं हमारे साथ। मैं असल में अल कबीर में थोड़ा नया बंदा हूँ, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग सब मेरा साथ दें। अल कबीर को बेसिकली ज्वाइन करने का मेरा असल मकसद ये था कि चौधरी साहब ने माशाल्लाह बहुत मेहनत की है और बहुत मेहनत करके इस जगह पे पहुँचा दिया है कि अब हर किसी बंदे का दिल चाहता है कि जो है ना मैं अल कबीर में इन्वेस्टमेंट करूं और अल कबीर का पार्ट बनूं। शुक्रिया अदा करता हूं शेख सलमान साहब का, नदीम साहब का, सबका जो भी यहाँ मौजूद है सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि वो लोग यहाँ आए हैं। ये मेरा पहला सफ़र है अल कबीर के अंदर। पहले मैंने काम तो बड़ा किया, शेख सलमान साहब के साथ किया है, खावर भाई के साथ किया है, बहुत काम किया है। लेकिन अब जो है मैं पूरी डीलर कम्यूनिटी के साथ काम करना चाहता हूँ अल कबीर में। तो सबको कहता हूँ कि सब लोग मेरा साथ दें और सबकी बहुत मेहरबानी है कि वो इधर आए हैं और हमारी खुशी में शामिल हुए हैं। अब मैं दावत देता हूँ जिनको मैं सबसे ज़्यादा मानता हूँ, जिन्होंने मुझे आज तक यहाँ तक पहुँचाया है, वो है मेरे वालिद साहब। मैं अपनी और अपने बेटे सलमान हैदर की तरफ से आप सब अहबाब का दिलो जान से मशकूर हूँ कि आप अपना कीमती, स्पेशली आप लोग अपना कीमती वक़्त निकाल के यहाँ तशरीफ़ लेके आए और आपने हमारे कुछ लम्हे हमारी खुशियों में आप शामिल हुए और दुआए खैर के लिए तशरीफ़ लाए। मेरा नाम मेजर अकील हुसैन नकवी है, मैं रिटायर्ड हूँ और मेरी मुआवनत मेरा बेटा सलमान हैदर करता है। आपके ज़ेर साया हसूल रिज़्क़ के लिए एक छोटा सा दफ्तर जिसका नाम आप नज़र आ रहा है आपको A&S है, ये हमने बनाया है इस उम्मीद के साथ कि आप यकीनन हमारे साथ तावन करेंगे और हमारी रहनुमाई भी करेंगे और हमें आगे लेके चलेंगे। और हमने अपने रिज़्क़ के लिए ये छोटा सा एक दफ्तर बनाया है। और मैं तो रिटायर्ड आदमी हूँ, लेकिन आई एम विद माई सन और अल्लाह ताला इसको रिज़्क़ में इजाफ़ा करे। लेकिन चूँकि ये तिफ़ल मकतब है और आप ही ने इसको साथ लेके चलना है, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप इनको साथ लेके चलें। आपकी बहुत मेहरबानी। एक दफ़ा फिर मैं आपका मशकूर हूँ कि आप अपना सर कीमती वक़्त निकाल के आए हैं, बड़ी मेहरबानी। थैंक यू वेरी मच जी। मैं आदिल शम्स अली CEO टाइकॉन रियल्टर से। बेसिकली मैं और सलमान हम लोग यूनिवर्सिटी फ़ेलोज़ भी हैं और बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, फैमिली फ्रेंड्स भी हैं। और अंकल मेजर अकील साहब हमारे लिए मोटिवेटर भी हैं, हमारे मेंटोर भी हैं और उनके साथ बैठ के हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हमारी ढेर सारी दुआएं अपने बुज़ुर्गों के लिए और आप सब के लिए मैसेज है कि जब पैशन हो तो उसके लिए उम्र की कोई हद नहीं होती और वो हमारे सामने ज़िंदा मिसाल हैं और उन्होंने इतना प्यारा गुलदस्ता सजाया है। ढेर सारी दुआएं आप सब के लिए और अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में भी बरकत डाले। और जितने भी मेहमान और शेख सलमान साहब हमारे साथ आए हैं, इनको भी ढेर सारी मुबारकबाद और उनका इंतहाई में मशकूर हूँ। थैंक यू। नाज़रीन, बड़ी खुशाइन बात है जिस तरह अल कबीर डेवलपर के साथ लोग मुंसलिक हो रहे हैं, लोग जुड़ रहे हैं
اور آج اسی سلسلے میں الکبیر ڈاؤن ٹاؤن میں ایک نئے آفس کی آج انوگریشن سرمنی تھی A&S ریئلٹرز اینڈ بلڈرز کی. تو میرے ساتھ سید سلمان حیدر صاحب بھی موجود ہیں, میجر عقیل صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. سر, کیا میسج دینا چاہیں گے آج چیئرمین الکبیر ٹاؤن کو؟ آپ کے چینل کا بہت شکریہ, بڑی مہربانی. میں ممنون ہوں چودھری اورنگزیب صاحب کا اور چودھری آفتاب صاحب کا کہ جنہوں نے ہمیں اجازت دی. ہم نے آج یہ فنکشن کیا اور ہم انشاءاللہ تعالی ان کی جو بنائی ہوئی SOP ہیں ان کے مطابق ہم کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. وی ول ناٹ کراس دی لیمٹس, جو انہوں نے ڈیمارک کیا ہے اس کو ہم کراس نہیں کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ اس کو ہم اپنے تئی بہتر کرنے کی, دن بہ دن بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. میرا بیٹا اور عادل شمس جو ہیں یہ دونوں پارٹنر ہیں, اور جو انہوں نے پہلے بھی ٹائیکون کے نام سے جو ہے ریئلٹر ہیں, ان کی اپنا ان کا آفس ہے, اب ادھر آئے ہیں اور انشاءاللہ تعالی یہ ادھر بھی اسی طرح اس سے بہتر کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور ہمیں سرپرستی چاہیے چودھری اورنگزیب صاحب کی اور آفتاب صاحب کی, اور انشاءاللہ تعالی ان کی سرپرستی میں ہم بہتر کام کریں گے جی انشاءاللہ تعالی. جی سلمان صاحب, کس طرح دیکھ رہے ہیں, آپ کو کیا چیز آپ کو الکبیر ڈیولپر میں کھینچ کے لے کر آئی؟ دیکھیں, الکبیر میں اتنے عرصے کے بعد کام کر کے الکبیر کے ساتھ جڑنے کا مین جو مقصد تھا میرا وہ یہ ہے کہ چودھری صاحب کا ٹرسٹ, ٹھیک ہے, چودھری صاحب نے جس طرح اس سوسائٹی کو, اس جنگل کو ایک سوسائٹی میں کنورٹ کیا ہے, اور اب ماشاءاللہ ایک ڈاؤن ٹاؤن انہوں نے پورا لانچ کیا ہے, اور ڈاؤن ٹاؤن کے اوپر ہمارا مین کے اوپر A&S ریئلٹرز اینڈ بلڈرز کے نام سے آفس بنا ہے. یہ انہوں نے ہمیں اجازت دی ہے. چودھری آفتاب صاحب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اجازت دی ادھر آفس کھولنے کی, اور ہم انشاءاللہ الکبیر کے ساتھ فل کام کریں گے. ان کے جو کام ہوں گے, جس طرح ہائی رائز بلڈنگ ہے ان کے اندر ہم انٹری ڈال کریں گے, اور ہم جو ان کے نئے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہم ڈیل کریں گے, اور انشاءاللہ الکبیر کو, بلکہ ایک ریئل اسٹیٹ کو ایک بہت اعلیٰ درجے کی چیزوں پہ ہم کنورٹ کرنے چاہ رہے ہیں. جو انویسٹر پریشان اس کی پریشانی دور کرنا چاہ رہے ہیں, ہم اس کو پیسے کما کے دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ پیسے کمائے, اور جو پاکستان کا امیج بنا ہوا ہے کہ پاکستان میں ابھی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے, وہ انویسٹمنٹ کریں. اب الحمدللہ پچھلے 1 سال سے ہم نے جس کو بندے کو انویسٹمنٹ کرائی ہے, ایون کہ الکبیر میں انویسٹمنٹ کرائی ہے, خاص طور پر جو آج کل ہائی رائز کا کام ہو رہا ہے اس میں انویسٹمنٹ کرائی ہے, سب پروفٹ میں. کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے, ایون کہ اوورسیز ہیں پاکستان, وہ بھی ہمیں ٹرسٹ کرتے ہیں ہمارے اوپر اور ہمارے اوپر انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اور اس وجہ سے الکبیر کا تو ایک لاکھ زرد شکر یہ ہے کہ الکبیر میں جو وہ وعدہ کرتے ہیں وہ پورا کرتے ہیں. اور انشاءاللہ ہم آگے بھی ہم پوری ڈیلر کمیونٹی سے, بلکہ جو کمیٹی بنی ہوئی ہے ان سے بھی بڑا شکریہ ادا ان کا کرتے ہیں کہ وہ لوگ آئے ادھر اور انہوں نے ہمیں عزت بخشی. عادل شمس صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بیسکلی ہم لوگ الکبیر ٹاؤن کا کافی عرصے سے کام کر رہے تھے, اور یہ ون آف دا ایمرجنگ برانڈ ان لاہور ہے. لاہور کی جو بڑی 2-3 ویل نون برانڈز ہیں, اس کے بعد تیسرے نمبر پہ یہ ان کا نام چودھری اورنگزیب صاحب کا آتا ہے, اور انہوں نے بہت کم وقت میں اپنا نام کما لیا ہے. اور بیسکلی انہوں نے اس کلاس کو ٹارگٹ کیا ہے جو بالکل اگنورڈ تھی, جو اپنا گھر بنانے کا کسی اچھی سوسائٹی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی, وہ پرائیویٹ رقبوں میں جا کے لیتی تھی. اب 3 مرلہ سے ان کی یہ کیٹیگری شروع ہوتی ہے, 3 مرلہ 5 مرلہ, اس کے ساتھ انڈر گراؤنڈ وائرنگ, اور بالکل جس طرح ایک بڑے برانڈز والی سوسائٹیوں میں آپ کو جو ایمنٹیز ملتی ہیں, فیسلٹیز ملتی ہیں, وہ سارے یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنا ٹرسٹ مارکیٹ میں خود بنایا ہے. ابھی تک ہم لوگوں کا ادھر آنے کا مقصد اس لیے یہ ہے کہ کوئی بھی ڈیلر ان کو چھوڑ کے نہیں گیا, بلکہ ڈیلر کا کارواں بڑھتا جا رہا ہے دن بدن. جی ناظرین, آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ فرمائی, انہوں نے بڑا اچھا میسیج دیا. اگر الکبیر ڈیولپر کے کسی بھی پروجیکٹ میں آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ A&S ریئلٹرز اینڈ بلڈر کی ٹیم سے ضرور رابطہ کریں. ان کا پروفیشنل اسٹاف 24/7 آپ کے سروس کے لیے حاضر خدمت ہوگا. جی سلطان موبائل ہول سیل ڈیلرز, مین ہال روڈ, لاہور. ٹیکنو, سیمسنگ, انفینکس, MI, نوکیا, ویوو, تمام موبائل ہول سیل ریٹ پر دستیاب ہے. ایڈریس 3 مین ہال روڈ, لاہور. چیئرمین چودھری بلاول. فون نمبر 0423 7311 846.